دولت ہے، شہرت ہے، حسن ہے، عزت ہے اور علم بھی۔ بس آج کی اس بات کی ہے کہ ہمارے پاس کسی بھی چیز کی کوئی کمی نہیں۔ نہیں شہزادی، نہیں، خود پر اتنا غرور کرنا اچھی بات نہیں ہوتی ہے۔ آپ نے جب کہا ہے کبھی کہا کیجیے۔ گستاخی معاف شہزادی۔ شہزادی، سلطان پور کے بادشاہ نے اپنے سپاہی کو بھیجا ہے کچھ تحفوں کے ساتھ۔ انہیں اندر بلائیے۔ جی شہزادی۔ شہزادی کی جے ہو، شہزادی کی جے ہو۔ کہو، کیسے آنا ہوا اچانک؟ ہمارے بادشاہ نے آپ کے لیے یہ ایک تحفہ عنایت فرمایا ہے آپ کی سالگرہ پر۔ بہت شکریہ۔ اگر آپ کی اجازت ہو تو ہم رخصتی چاہتے ہیں۔ جی ضرور۔ آداب شہزادی۔ جی شہزادی، ہماری درباری دنیا سے کہیے ہم نے انہیں یاد فرمایا ہے۔ جی شہزادی کی، شہزادی کی۔ یہ کیا، ہماری درباری ممیا کہاں ہے؟ شہزادی، کچھ کہنے کی اجازت چاہتا ہوں۔ کہیے۔ ہماری درباری ممیا کی طبیعت ناساز ہونے کی وجہ سے اس نے اسے آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے، یہ بھی ایک ممیا ہے۔ ٹھیک ہے، آپ جا سکتے ہیں۔ شکریہ۔ اب آپ ہمیں کچھ گا کر سنائیں۔ جی شہزادی۔ دنیا کے اے مسافر، منزل تیری قبر ہے، طے کر رہا ہے جو تو، دو دن کا یہ سفر ہے۔ چپ ہو جاؤ، یہ کیا گا رہی ہو؟ تم نے ہماری شان میں گستاخی کی ہے، اس کی سزا تمہیں ضرور ملے گی۔ معافی چاہتی ہوں شہزادی، کچھ کہنے کی اجازت ہے؟ کہیے۔ مگنیا نے صحیح تو کہا، یہ دو دن کا ہی تو سفر ہے، اس کے لیے اتنی بڑی سزا؟ علم آپ ہماری خاصیتوں میں سے ہیں، لیکن اس لیے ہم آپ کو سزا نہیں دے سکتے، اس لیے آپ کو بہت برا انجام بھگتنا ہوگا۔ ساتھی معاف شہزادی۔ جی شہزادی۔ اس مگنیا کو قید خانے میں ڈال دیا جائے تاکہ اسے اس بات کا احساس ہو کہ اس نے کتنی بڑی گستاخی کی ہے۔ جی شہزادی۔ مجھے معاف کر دیں شہزادی، مجھے معاف کر دیں۔ شہزادی کی جے ہو، شہزادی کی جے ہو۔ شہزادی، انتظار کے لیے معافی چاہتے ہیں۔ کوئی بات نہیں، اب آپ ہمیں کچھ گا کر سنائیں۔ جی۔ ہم بھول گئے تم روٹ گئے، اب یاد نہ جانے دو، پل دو پل کا رشتہ ہے، اب یاد نہ جانے دو۔ بہت خوب، ہم یہی تو سننا چاہتے تھے، تم نے ہمارا دل خوش کر دیا، یہ لو تمہارا انعام۔ شکریہ شہزادی۔ اب آپ جا سکتی ہے، ضرورت پڑی تو ہم پھر یاد فرمائیں گے۔ آداب شہزادی۔ معافی شہزادی، باہر ایک بوڑھی عورت آپ سے ملنے کی اجازت چاہتی ہے۔ انہیں اندر بلائیے۔ جی شہزادی۔ آہ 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 آہ، تم کون ہو؟ شہزادی، آپ نے مجھے نہیں پہچانا؟ نہیں، میں آپ کا نام اعمال ہوں۔ ہمارا نام اعمال؟ جی شہزادی۔ شہزادی، آپ نے میری کیا حالت بنا دی ہے، میں زخمی ہو چکی ہوں شہزادی، میں لاچار ہو چکی ہوں، میں تو اب چلنے کے لائق بھی نہیں بچی، صرف اور صرف آپ کی وجہ سے۔ آپ کے اندر اتنا غرور ہے، اتنا گھمنڈ ہے کہ اس نے مجھے ایک دم زخمی بنا دیا ہے شہزادی، صرف اور صرف آپ کی وجہ سے۔ سارا غرور اور گھمنڈ کہاں گیا؟ تم کون ہو؟ میں، مجھے نہیں پہچانا؟ میں ملک الموت ہوں، تمہاری روح قبض کرنے آیا ہوں۔ ہماری روح قبض نہیں، ہماری مدد کرو۔ تمہیں کوئی نہیں بچا سکتا، جاؤ اور مانگو مدد اپنے۔
खासियतों से, मैं भी तो देखूं तुम्हारी मदद कौन करता है। इसे देखो ये क्या कह रहा है, मेरा साथ दो, मेरी मदद करो, मुझे बचाओ। नहीं शहजादी, मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकती, मैं तो सिर्फ दुनिया में काम आने वाली शय हूँ, मैं आपकी कोई मदद कैसे कर सकती, मुझे माफ कर दीजिए। नहीं ऐसा मत कहो मेरा शोहरत, शोहरत तुम तो मेरा साथ दो, कुछ तो कहो, मेरी मदद करो। नहीं शहजादी, शहजादी मैं तो ऐसी चीज हूँ, सिर्फ नाम और नामों के लिए हूँ, आज हूँ कल नहीं, मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकती। तुम तो हमेशा खिसकी दिया करती थी, आज क्यों खामोश हो, मेरा साथ दो। शहजादी हमने आपसे हमेशा कहा है कि गुरूर और घमंड ये अच्छी चीज नहीं होती है, अब हम आपकी कोई मदद नहीं कर सकते। शहजादी वक्त खत्म हो गया है, अब ना कोई आपके अब ना कोई आपके काम आएगा, ना हम किसी के काम आएंगे। शहजादी मैं भी आपकी क्या मदद करूँ, माफ कर दीजिए। Thank you.